अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सनराइज टुडे डिजिटल और मैं हूँ आपका मेज़बान आसिफ खान तुर्क। नाज़रीन, आज हम एक अहम मौजू पर बात करेंगे जिसका ताल्लुक़ खैबर पख्तूनख्वा में जो निजी शोबा है उसमें मुलाजिमीन के साथ जो ज़्यादतियाँ हो रही हैं या उनका इस्तेसाल हो रहा है, उस हवाले से हम बात करें। तो नाज़रीन, बैकग्राउंड पर हम ज़रा रोशनी डालते हैं कि अगरचा जो कवानीन है, लेबर लाज हैं, मज़दूरों के हुकूक़ के हवाले से या मुलाजिमीन के हवाले से, तो उसके तहत तो एक जो मुलाजिम होता है, जो वर्कर होता है, उसकी जो बुनियादी ज़रूरत है वो उसके इदारे का या आजर का फ़र्ज़ है कि वो उसको पूरा करे। लेकिन बदकिस्मती से खैबर पख्तूनख्वा में जो निजी शोबा है, जिसमें प्राइवेट निजी तालीमी इदारे हैं, जिनमें अस्पताल शामिल हैं, कारखाने हैं और कारोबारी कंपनियां हैं या मुख्तलिफ जो इदारे हैं, तो उसमें अगर आप नज़र दौड़ाएँ तो अक्सरियत इदारों में जो है ना मुलाजिमीन के हुकूक़ का जो है ना वो पामाल हो रहे हैं और उनको वो जो है ना उस तरह से हुकूक़ अदा नहीं किए जा रहे जिनके वो हकदार हैं। तो ज़रा इस पर रोशनी डालते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें निजी स्कूलों और कॉलेजों की, तो आप देखेंगे कि खैबर पख्तूनख्वा या बिलखसूस पेशावर कहीं पर भी आप चली जाएं तो एक वाज़ेह अक्सरियत जो है ना निजी स्कूलों की या कॉलेजों की, वहाँ पे जो असातिज़ा होते हैं उनको 8-10 हज़ार रुपये या 13-14 हज़ार या 15 हज़ार, ज़्यादा से ज़्यादा 20 हज़ार रुपये उनको दिए जाते हैं और उनसे जो है ना फुल टाइम वो खिदमत ली जाती हैं। हालांकि अब जो है ना वफाक की सतह पर भी और खैबर पख्तूनख्वा में भी हुकूमत की जानिब से जो कम से कम तनख्वाह है तो वो 36 हज़ार रुपये माहाना है। लेकिन आप देखेंगे कि निजी स्कूलों में जो है ना असातिज़ा का इवन ये जो 36 हज़ार रुपये तनख्वाह है, ये तो लेबर की तनख्वाह है, मिनिमम वेज, यानी एक जो नॉन स्किल्ड वर्कर होता है जिसके पास हुनर या तालीम नहीं होती, जो उसकी तनख्वाह 36 हज़ार रुपये। स्किल्ड वर्कर की तनख्वाह तो ज़ाहिर बात है कि उससे ज़्यादा होगी। तो असातिज़ा जो हैं तो उनकी तनख्वाह भी जो है ना वो बहुत ही कम है। तो हालांकि वो तो स्किल्ड वर्कर हैं, उनके पास जो है ना डिग्रियां हैं, उनके पास तालीम है, उनके पास एक हुनर है एक, तो लेकिन उनको भी उस तरह से हुकूक़ नहीं मिल रहे हैं। तो ये जो है ना एक काबिल मज़म्मत बात है। दूसरी, अगर हम फिर खैबर पख्तूनख्वा के तमाम इंडस्ट्री स्टेट्स में जो फैक्ट्रियाँ हैं जो मुख्तलिफ़ मसनूआत बनाती हैं, तो इनकी भी एक वाज़ेह जो है ना अक्सरियत, मैं इस तरह कहूँगा कि 95% हद तक इस तरह के जो वर्कर्स हैं तो उनका इस्तेसाल हो रहा है। और मैं ये कहूँगा कि ये इस्तेसाल अपने उरूज पर है, यानी जो मुलाजिमीन हैं, जो वर्कर्स हैं, उनकी जो 36 हज़ार रुपये हमने कहा कि मिनिमम तनख्वाह है, कम से कम तनख्वाह 36 हज़ार रुपये, तो वो जो हमने कहा कि 95% जो कारखाने हैं, जो फैक्ट्रियाँ हैं, वहाँ पे इस्तेसाल हो रहा है। और दूसरी बात यह है कि अगर एक कारखाने में 500 वर्कर्स काम कर रहे हैं, नॉन स्किल्ड की मैं बात कर रहा हूँ, नॉन स्किल्ड लेबर काम कर रहे हैं, तो उनमें उन्होंने जो है ना कारखाने के मालिक ने 50 या 100 वर्कर्स को जो है ना जो मुतल्लिका इदारे हैं सोशल सिक्योरिटी के या इस तरह दीगर जो लेबर डिपार्टमेंट है, उनके साथ उन्होंने 100 या 50 वर्कर्स रजिस्टर किए होते हैं। बाकी जो 400 हैं ये उनको कई 10 हज़ार, 12 हज़ार या 15 हज़ार रुपये देते हैं और उनकी कोई जो है ना सरकारी कागजात में कोई हैसियत नहीं होती। तो ये बहुत एक बहुत बड़ी ज़्यादती है जो वर्कर्स के साथ होती है कि अगर कारखाने में 500 वर्कर्स हैं तो कानून के तहत 500 वर्कर्स को ही हुकूमत के साथ रजिस्टर करना होता है। तो ये इसलिए नहीं करते क्योंकि फिर बाद में इन पर ये तो वायोलेशंस करते हैं, कवानीन की पामाली करते हैं, लेबर लॉस की या इस तरह दीगर जो कवानीन है, तो फिर ये इससे ज़्यादा फिर उन पर जो है ना वो इनके लिए मसाइल पैदा होंगे, तो ये नहीं करते। इसी तरह अगर हम निजी हस्पतालों की बात करें तो आप देखेंगे कि एक जो निजी अस्पताल हैं तो वहाँ पे भी इस तरह है कि एक मज़दूर को एक जो ऑफिस बॉय है या वार्ड बॉय है या इस तरह पीएन वगैरह है, जिसको हम सरकारी इदारों में क्लास 4 या क्लास 3 मुलाजमीन कहते हैं,
تو ان کو 36,000 روپے کا چیک دیا جاتا ہے یا اس کے اکاؤنٹ میں پیسہ ٹرانسفر کیا جاتا ہے، لیکن بعد میں پھر اس سے جو ہے نا 15-20,000 روپے واپس لیے جاتے ہیں اور اس کو 15-16,000 یا اس طرح یا مطلب پیسے دے دیے جاتے ہیں اور اس طرح. لیکن کاغذات میں یہ شو کرتے ہیں کہ ہم نے تو اپنے ورکر کو 36,000 روپے کا چیک دیا یا اس کے اکاؤنٹ میں پیسہ ٹرانسفر کیا، لیکن بعد میں اسے 10-15,000 روپے واپس لے لیتے ہیں. اور اس طرح سے مزدور کو جو ورکر ہے اس کو مطلب 15-16,000 روپے تنخواہ یا 20,000 روپے اس کے اکاؤنٹ اس کو رہ جاتے ہیں. تو یہ نجی اسپتالوں کی یہ جو ہے نا کارکردگی ہے. اسی طرح پھر جو نجی یونیورسٹیاں ہیں یا نجی میڈیکل کالجز، ڈینٹل کالجز ہیں، وہاں پہ بھی یہ جو کلاس 4 یا کلاس 3 طبقہ ہے یہ تو اس کا استحصال تو ہو رہا ہے، لیکن یونیورسٹیوں میں جو نجی یونیورسٹیاں ہیں یا میڈیکل کالجز ہیں، ڈینٹل کالجز ہیں یا اور پروفیشنل کالجز ہیں، وہاں پہ ایون ڈاکٹرز اور انجینئرز کے ساتھ جو اعلیٰ کوالیفائڈ لوگ ہیں ان کو 25-30,000 روپے ماہانہ پہ رکھا جاتا ہے ایز اے لیکچرر. یعنی کہ بندہ نے ایک MBBS کیا ہوا ہے، اس کی ڈگری لی ہوئی ہے، اور وہ اگر کسی نجی میڈیکل کالج میں پڑھاتا ہے یا کوئی اور جو MPhil PhD ہے وہ کسی نجی یونیورسٹی میں پڑھاتا ہے تو اس کو بھی 25-30,000 روپے سے زیادہ اس کو نہیں دیا جاتا. تو یہ میں اکثریت کی بات کر رہا ہوں، ایسا نہیں ہے کہ سارے یونیورسٹی میں 100%، لیکن ایک واضح اکثریت جو نجی ادارے ہیں تعلیمی وہاں پہ یہ ہے. تو مزدور جو کلاس 4 طبقہ ہے وہ تو دور کی بات ہے، لیکن جو کوالیفائڈ لوگ ہیں ان کا استحصال بھی جو ہے نا عروج پر ہے. اسی طرح باقی پھر ہم جو کمپنیاں ہیں ٹریڈنگ کرتے ہیں یا اس طرح دیگر کاروباری ادارے ہیں تو وہاں پہ بھی اپنے ورکر کے ساتھ جو استحصال ہو رہا ہے یہ اس طرح ہے. باقی ہم بات کریں گے جو آپ کے علم میں ہوگا، جو سیکیورٹی کمپنیاں ہیں جو سیکیورٹی خدمات فراہم کرتی ہیں، یعنی گارڈز وغیرہ اگر آپ کو ضرورت ہے تو آپ سیکیورٹی کمپنی کو کہتے ہیں کہ ہمیں گارڈ دے دے سیکیورٹی کے لیے. تو یہاں پہ بھی پھر ہے کہ مطلب جو سیکیورٹی گارڈ ہیں ان کو 15-20,000 روپے سے زیادہ جو ہے نا تنخواہ نہیں دی جاتی اور ان سے کام جو ہے نا 12 گھنٹے 16 گھنٹے لیا جاتا ہے. یہ بھی قانون کی جو ہے نا خلاف ورزی اور ہیومن رائٹس وائولیشن ہے. اسی طرح اب ہم بات کریں گے، ہم نے تو اس پر تفصیلی روشنی ڈالی، اور اس طرح اور بھی کئی ادارے ہوں گے یا شعبے ہوں گے جس میں ملازمین کے حقوق کی پامالی ہوگی، لیکن یہ جو ہم نے چیدہ ادارے تھے تو ہم نے آپ کی نظر میں اس کو پیش کیا. ابھی ہم ایک آگے کا جو ہے نا لائحہ عمل کیا ہونا چاہیے، تو اس میں سب سے پہلی جو ذمہ داری ہے وہ خیبر پختونخوا لیبر ڈپارٹمنٹ کی ہے کہ لیبر ڈپارٹمنٹ جو ہے نا اپنے جو خواب خرگوش سے مزے لے رہا ہے اس سے اپنے آپ کو جگائے اور جو نجی شعبہ ہے اس پر نظر رکھے، اور جو پامالی ہو رہی ہے لیبر لاز کی یا اس طرح دیگر جو قوانین متعلقہ تو ان کو سختی سے جو ہے نا امپلیمنٹ کرے. اور تمام جو مالکان ہیں، جو یونیورسٹی کے مالک ہے یا میڈیکل کالج کا یا فیکٹری کا یا کسی کمپنی کا یا اسکول کا، ان کو پابند بنائیں کہ وہ اپنے جو ملازمین ہیں ان کا استحصال بند کریں اور ان کو جو منیمم تنخواہ ہے، چاہے وہ نان سکلڈ ورکر کا ہے یا سکلڈ ورکر کا ہے، ان کو وہ 100 صحیح معنوں میں اس کو امپلیمنٹ کریں. اس کے بعد پھر آتی ہے ذمہ داری ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز کی اور سول سوسائٹی کی کہ وہ اس جو موضوع ہے اس پر نظر ڈالے اور اس کو ہائی لائٹ کرے تاکہ حکام بالا کی نظر میں یہ اہم انسانی مسئلہ آئے اور جو ہمارے ملازمین ورکر طبقہ ہے، ورکنگ کلاس ہے، اس کی جو روزمرہ کی زندگی ہے معاشی طور پر وہ اس کے جو ہے نا مسائل حل ہوں. اور دوسری بات یہ کہ ورکر جو ہے نا ہر بندہ ورکر ہے جو اپنا کام کرتا ہے اور اس کے بدلے میں جو ہے نا ایک معاوضہ لیتا ہے. تو ہر وہ انسان جو ہے نا ورکر ہے، ملازم ہے، یا اس کو ہم لیبر بھی کہہ سکتے ہیں، جو محنت کے بدلے جو ہے نا مزدوری لیتا ہے. تو اس تعریف کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمارا جو معاشرہ ہے اس کی واضح اکثریت جو ہے نا ورکنگ کلاس ہے، اور امیر لوگ جو ہیں یا جو صاحب حیثیت ہے وہ 2-3% ہی ہوں گے. 95% یا 90 سے لے کر 97% تک ہم سب ورکنگ کلاس سے تعلق رکھتے ہیں. تو حکومت کو چاہیے کہ اس طبقے پر رحم کرے. ملک کے جو حالات ہیں، جو معاشی مسائل ہے، اس میں ورکنگ کلاس
کی اہمیت کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ تو اس اہمیت کو مد نظر رکھتے ہوئے خیبر پختونخوا حکومت کو ان تمام مسائل پر جو ہے نا غور کرنا چاہیے اور اس کے حل کے لیے ایک مناسب حکمت عملی جو ہے نا اپنانی چاہیے۔ پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ۔